तमहीदी कलिमात सुनते हैं। मदनी साहब आज के उन्वान से मुताल्लिक तमहीदी कलिमात पेश फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं जनाब मजहर कादरी साहब का और मेरे सारे नाज़रीन का इस्लामी तरीके से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन समाज के सुधार में, मुआशरे की इस्लाह में ख़वातीन का बहुत ही अहम रोल है और ख़वातीन के अहम रोल और ख़वातीन के रोल की अहमियत के लिए इस बात से आप अंदाजा लगाइए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में 114 सूरतों में सूरे निसा औरतों के नाम का आपको सूरा मिल जाएगा, जबकि आपको कुरान मजीद के अंदर सूरतुर रिजाल यानी आदमियों के नाम का कोई सूरा नहीं है, यानी खास तौर से औरतों को तवज्जो दी गई है। और अगर आप पढ़ेंगे सूरह निसा सूरह नंबर 4 है, और अगर आप पढ़ेंगे सूरह मुजादला सूरह नंबर 58 में एक खातून हजरत खौला बिनते सालबा नबी अकरम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और अपना सवाल पेश करती हैं, तो अर्श वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस औरत की बात सुनते हुए कुरान मजीद में एक मुकम्मल सूरत नाजिल करते हैं। अगर इस्लाम की तारीख मर्दों ने मिलकर सजाई है तो ख़वातीन भी पीछे नहीं रही। एक तरफ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नजर आते हैं तो दूसरी तरफ हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नजर आती है। अगर एक तरफ हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को महफूज करते हुए नजर आते हैं, तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी उनके कंपटीशन में नजर आती हैं। और कई ताबईन हैं, अगर आप उनके असातिज़ा में देखेंगे तो ख़वातीन नजर आएंगी। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक जय्यद हाफिजा, आलिमा, फाजिला और स्कॉलर होने के साथ साथ वो एक गायनोकोलॉजिस्ट भी थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते हुए, कुर्बानियां देते हुए एक बेहतरीन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर भी थी। तो इंशाअल्लाह आज हम बहुत सारी बातें ख़वातीन के रोल से मुताल्लिक हम सुनेंगे ताकि ख़वातीन में जज्बा पैदा हो और मुआशरा जो तबाही या फसाद की तरफ जा रहा है, इंशाअल्लाह ख़वातीन एक बहुत बड़ा रोल अदा कर सकती है। शुक्रिया मदनी साहब। नाजरीन, आज के पहले कॉलर से बात करते हैं। आज के पहले सेगमेंट। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मोहतरम, कौन और कहां से? जी मैं सलीम मीर बात कर रहा हूँ नोएडा से। नोएडा से सलीम मीर साहब जी बताइए क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल है जो खातून का मतलब लेडीज का जी हस्बैंड के साथ में कैसा बर्ताव होना चाहिए और सास ससुरे के साथ कैसा बर्ताव होना चाहिए जी, और इसके वजह से दुनिया का सुधार कैसे हो सकता है? जी जी, इस पे मेरा सवाल है। बेहतर, बहुत शुक्रिया सलीम साहब, आपने नोएडा से कॉल किया। आइए आपके सवाल का जवाब जानते हैं मदनी साहब से। मदनी साहब क्या कहते हैं इस सवाल से मुताल्लिक? घर में ख़वातीन शौहर के साथ कैसे बर्ताव करें, कैसे रहें, और उनका ये कारकर्दगी क्या समाज के सुधार में कोई रोल अदा कर सकती है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी भाई ने जो सवाल किया है, यानी एक खातून का रोल अपने शौहर के साथ और अपने बच्चों के साथ और खानदान के साथ, एक छोटी सी मिसाल के जरिए से मैं अपना इस जवाब को शुरू करना चाहता हूं। अगर आप पढ़ेंगे सूरह तहरीम तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक तरफ हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी जो एक नाफरमान थी, नबी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मिसाल के तौर पर पेश किया कि एक नाफरमान औरत या एक औरत जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझती, और दूसरी तरफ फिरऔन जो कि एक बहुत बड़ा दुश्मन, एक बहुत बड़ा जाहिल, लेकिन उस शख्स की बीवी बहुत ही नेक पाकबाज। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दोनों के बारे में कंपैरिजन करते हुए कुरान मजीद में कहा
کہ ایک نوح علیہ السلام کی ایک طرف بیوی وقت کے نبی ہیں، لیکن بیوی جب اس کے اخلاق خراب ہوتے ہیں تو بیٹا جو نکلتا ہے وہ بعد میں جا کر طوفان کے نظر ہو جاتا ہے اور بیٹا تباہی کے راستے پر چلا جاتا ہے۔ لیکن وہی فرعون جو کہ وقت کا ظالم ہے، لیکن بیوی ایک خاتون اچھی ہوتی ہے، نتیجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس فرعون کی بیوی کی پرورش میں بڑے ہوتے اور بڑے ہو کر نبی بنتے ہیں۔ یہ فرق ہے۔ اگر ایک خاتون اپنے ریسپانسبلٹی سمجھے گی شوہر کے اعتبار سے کہ کس طریقے سے وہ ایک بہترین بیوی ثابت ہو، کس طریقے سے وہ بہترین ماں ثابت ہو، کس طریقے سے ایک بہترین بیٹی ثابت ہو، اور کس طریقے سے ایک بہترین بہن ثابت ہو، اور معاشرے کے لیے ایک بہترین اصلاح کرنے والی، تو بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو اور بھی حوالے دوں گا۔ شکریہ مدنی صاحب۔ ناظرین اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں، جانتے ہیں ان کا سوال۔ ہلو ہلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی محترم، کون اور کہاں سے؟ میں جلگاؤں ضلع سے بات کر رہا ہوں۔ جی برائے مہربانی اپنے ٹی وی کی آواز تھوڑا کم کر دیجیے گا۔ ٹی وی کو بند کر۔ ہیلو جی جی میرا پڑھائی میں دل نہیں لگتا ہے ذرا۔ پڑھائی میں دل نہیں لگتا؟ ہاں جی کیا تم حضرت سے بات کرنی تھی، کیا کرنا پڑا؟ کس کھیل میں دل لگتا ہے آپ کا؟ پھر پڑھائی میں دل نہیں لگتا؟ ہاں یہ میرا لڑکا ہے، جی جی اس کا نام مصور احمد ہے۔ جی جی اور یہ مصور پڑھائی ہے۔ سے ذرا کمزور ہے، اس کا دل نہیں لگتا۔ اچھا جی اور ایک دوسرا اپنی لڑکی ہے جی تمرین بانو، جی جی ذرا اس کا بھی حدیث سے معلومات دیجیے پوری ذرا۔ جی ان کا کیا ہے مسئلہ؟ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ عورتوں کے بارے میں جو حدیث کی معلومات پیش آئی ہوئی ہے جی وہ آپ بیان کر دیجیے تھوڑی سی۔ بھائی جان، حدیث کی ساری کتابوں کے بارے میں تو آپ کو یہاں نہیں پڑھایا جا سکتا، آپ کا جو مسئلہ ہو بتائیں، یا کتابیں حدیث کی دیکھ کر پڑھایا جا سکتا ہے۔ پھر بھی جو بچے کا مسئلہ ہے، جس نے جسے کہا ہے کہ پڑھائی میں دل نہیں لگتا، تو پھر کس چیز میں زیادہ دل لگتا ہے یہ بتایا نہیں آپ نے۔ پھر بھی اس کے لیے کیا جواز ہو سکتا ہے، کیا جواب ہو سکتا ہے، آئیے مدنی صاحب سے جانتے ہیں۔ مدنی صاحب جواب عطا فرمائیں اس کا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے ایک لڑکے اور لڑکی کے بارے میں فکر مند باپ کا یہ سوال ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سارے ماں باپ جو اپنے اولاد اور اپنے لڑکا اور لڑکی کے بارے میں فکر مند ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ غیب سے ان کی مدد فرمائے تاکہ وہ دین اور عصری اور شرعی دونوں نالج انشاءاللہ حاصل کر سکے اور اپنے ماں باپ کے لیے دل کا سرور بن سکے۔ اور جہاں تک آپ نے کہا کہ حدیث کی کوئی کتاب بتائے، عام طور پر لوگ کتاب مانگتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ ہر گھر میں جو اویلیبل ہے قرآن مجید ترجمے کے ساتھ، اور کافی بڑے پیمانے پر سعودی عرب سے بھی فری میں تقسیم ہو رہی ہے، اور آپ بہت ہی آسان اور معمولی اور بہت ہی آسان انداز میں آپ اس کو دستیاب بھی کر سکتے ہیں۔ تو قرآن مجید کے اندر بھی کافی رہنمائی، الحمدللہ مکمل رہنمائی جو انسان کے لیے ضروری ہے موجود ہے۔ تو ہر حدیث کی کتاب تو آپ جمع کر نہیں سکتے، صحیح بخاری ہر گھر میں، ہر گھر کے اندر احادیث کی کتابیں تو آ نہیں سکتی، لیکن قرآن مجید سے اپنا لگاؤ لگائیے، اس کے اندر کافی ہمارے لیے بہترین باتیں ہیں۔ اور جہاں تک ہے کہ بچوں کے پڑھائی میں دل نہیں لگتا، تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ دعاؤں کا ذریعہ لے سکتے ہیں سہارا، جیسا کہ طٰہٰ نمبر 20 کی آیت نمبر 114 بچے کو یاد کرا دیجیے، چھوٹی دعا ہے ربی زدنی علما، چھوٹے بچے کو یاد کرا دیجیے، انشاءاللہ اس کے اندر علم کا چسکا لگ جائے گا۔ پھر بچے کو بتائیے کہ علم نہ ہونے کے دنیا میں جہالت کے کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں، بچوں کو اور اپنے بچوں کو بتائیے۔ اور اسی طریقے سے قرآن مجید کی کچھ آیتیں بچوں کو یاد کروائیے، جیسے ہی کچھ آیتیں یاد کرتے ہیں تو بچے کا ذہن کھل جاتا ہے اور اس کے اندر اور زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو اور بھی معلومات دیں گے۔ جی مدنی صاحب۔ ناظرین اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں، جانتے ہیں ان کا سوال۔ ہیلو ہیلو جی السلام علیکم۔ جی محترم، کون اور کہاں سے؟ ہیلو میں سنجے تنیجا بول رہا ہوں سر، دلی سے۔ دلی سے؟ جی میرا سوال یہ ہے جی سنجے تنیجا صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے ٹی وی کی آواز میوٹ کر دیجئے۔ اوکے سر، تھینک یو۔ جی میرا سوال یہ ہے سر، جی ہر مرد کی کامیابی کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے۔ جی جی
یہ صدیوں سے ہم بھی سنتے آ رہے ہیں. ہاں جی. لیکن آج عورت کو کس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے, کس طرح اسے ذلیل کیا جا رہا ہے, کس طرح آج ہمارا میڈیا اس کو فلمیں خراب کر رہی ہیں, تو اس کے بارے میں جاننا چاہوں گا کہ عورت کے ساتھ اتنا غلط ویوہار کیوں کیا جا رہا ہے, یا عورتیں اس میں کس طرح شامل ہو جاتی ہیں.